حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. میرے دوستو یہ وہ دعا ہے جو دن میں اگر کوئی سات مرتبہ شروع میں اور سات مرتبہ شام میں اس دعا کو پڑھ لے پورے دن کے لیے, اور یہ وہ واحد دعا ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا یہ میرا کوئی امتی اگر دھیان کے بغیر بھی پڑھے گا اللہ سارا دن اس کے ساتھ ہو جائیں گے. حسبي الله, میرا اللہ میرے ساتھ ہے. کبھی اکیلے میں بیٹھنا, اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کے پھر تھوڑی دیر میں دل کو ایک تسکین ہوگی, دو آنسو نکلیں گے, سمجھ جانا اللہ نے خوش ہو کے معاف کر دیا. پھر کہنا آنکھیں بند کر کے حسبی اللہ, پھر مجھے پھر یاد کرنا کہ بھائی نے کہا تھا یہ بات. ساری دنیا کا مزہ ایک طرف, یہ جو دو بول تم بولو گے حسبی اللہ, اللہ ایسا سکون دل میں دیں گے کہ تم کہو گے دنیا کی دولت بھی اس کے آگے ہیچ ہے. حسبی اللہ.